अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खबरों के पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतरी काबीना ने सामान और सर्विसेज के रेट्स में इजाफे के उसूल ज़वाबित के मुतालिक सहाफ़ी मोहतरमा शिरीन अबू अक़ले के कत्ल की शदीद मजम्मत करते हुए मुतालबा किया है कि काबिज इसराइली फ़ौज के भयानक जराइम का एहतसाब किया जाए। आलमी और अरबी सतह पर मोहतरमा शिरीन अबू अक़ले के कत्ल की मजम्मत की जा रही है और इस भयानक जुर्म की शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया जा रहा है। और रूस यूक्रेन जंग से आने वाली ताज़ा इत्तलात के मुताबिक खार्किव शहर के करीब यूक्रेन की फौज ने जवाबी हमले में पेशकदमी की है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सानी की सदारत में कल काबीना का मामूल का हफ्तेवार इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान काबीना ने फैसला किया कि कोरोना वायरस के फैलाव को महदूद करने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद जारी रखा जाएगा। काबीना ने वज़ीर दाखिला की जानिब से आम पासपोर्ट और हर तरह के पासपोर्ट की अक़साम के मुतालिक दरखास्तों और दीगर कामों के लिए उसूल ज़वाबित के बारे में पेश करदा ड्राफ्ट बिल की मंजूरी दी। इसी तरह काबीना ने वज़ीर तिजारत और सनत की जानिब से सामान और सर्विसेज के रेट्स में इजाफे के उसूल ज़वाबित के मुतालिक पेश करदा ड्राफ्ट बिल को भी मंजूरी दे दी। बाद अज़ां काबीना ने दीगर मौज़ूआत का जायज़ा लिया और उनके मुतालिक मुनासिब फैसले सादिर किए। शूरा कौंसिल ने अल जज़ीरा टीवी चैनल की फ़लस्तीनी सहाफ़ी मोहतरमा शिरीन अबू अक़ले के कत्ल की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। मोहतरमा शिरीन को कल मगरबी किनारे में वाक़ जनीन पनाह गज़ीन कैंप के करीब इसराइली काबिज़ फ़ौज ने उस वक्त गोली मार दी थी जब वो वहाँ जारी झड़प को कवर कर रही थी। इस वाक़े में उनका साथी सहाफ़ी भी शदीद ज़ख्मी हुआ है। शूरा कौंसिल ने इस कत्ल को सच्ची सहाफत के हक में घिनौना जुर्म करार देते हुए कहा कि ये बैनुल अक़वामी इंसानी कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। शूरा कौंसिल के स्पीकर जनाब हसन बिन अब्दुल्ला अल गानिम ने कहा कि इस जुर्म का मकसद मीडिया को उसकी जिम्मेदारी पूरी करने से रोकना है। उन्होंने दुनिया भर की पार्लिमानों से अपील की कि वो इस जुर्म की मजम्मत करें और बैनुल अक़वामी तहक़ीक़ात के लिए दबाव बनाएं ताकि मुजरिम को करार वाकई सजा मिल सके। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी ने सहाफ़ी शिरीन अबू अक़ले के अहल खाना और अल जज़ीरा नेटवर्क में काम करने वाले उनके साथियों और पूरी मीडिया बरादरी के साथ ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि इसराइली काबिज़ दस्तों की जानिब से निहत्ते फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ इस तरह के भयानक जराइम पर उनका एहतसाब ज़रूर होना चाहिए और ये वाक़यात डबल स्टैंडर्ड का शिकार नहीं होने चाहिए। वाज़ेह है कि रियासत कतर ने जनीन कैंप के करीब अल जज़ीरा की खातून सहाफ़ी शिरीन अबू अक़ले के कत्ल की पुरज़ोर अल्फाज में मजम्मत की है। इसराइली फ़ौज की फायरिंग में उनके साथी और अल जज़ीरा चैनल के प्रोड्यूसर अली समूदी भी ज़ख्मी हुए हैं। कतर ने इस वाक़े को भयानक और घिनौना जुर्म करार देते हुए कहा कि यह बैनुल अक़वामी इंसानी कानून की खुली खिलाफ वर्जी और मीडिया और राय की आज़ादी पर संगीन हमला और लोगों की मालूमात तक रसाई के हक पर खुली डाकाज़नी है। एक बयान में वज़ारत ख़ारजा ने जोर देकर कहा कि इस लर्ज़ा खेज़ जुर्म पर काबिज़ इसराइली फ़ौज के साथ पूछगछ होनी चाहिए और मुजरिमों को अदालत के कटहरे में पेश किया जाना चाहिए। याद रहे कि बैतुल मक़दिस की रहने वाली मोहतरमा शिरीन अबू अक़ले उन सहाफ़ियों में से थीं जिन्होंने निहायत बहादुरी और ईमानदारी के साथ गुज़िश्ता 2 दहाइयों से अल जज़ीरा के लिए रिपोर्टिंग की और काबिज़ इसराइली फ़ौज के जराइम को बेनकाब किया। अल जज़ीरा की खातून फ़लस्तीनी सहाफ़ी मोहतरमा शिरीन अबू अक़ले के इसराइली फ़ौज के हाथों बहीमाना कत्ल की आलमी और अरबी सतह पर मजम्मत की जा रही है। मोहतरमा शिरीन को जनीन कैंप के करीब कल कत्ल कर दिया गया था। खलीजी ताउन काउंसिल के सेक्रेटरी जनरल ने
اس واقعے کی شدید مذمت کی ہے، جبکہ فلسطین کے صدر جناب محمود عباس نے محترمہ شرین ابو عقلہ کے قتل کی پوری ذمہ داری اسرائیل پر عائد کی ہے۔ اسی طرح فلسطینی کابینہ نے بھی ان کے قتل پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اس واقعے کی بین الاقوامی تحقیقات ہونی چاہیے، جس میں اقوام متحدہ بھی شریک ہو۔ مشرق وسطیٰ میں امن عمل کے لیے اقوام متحدہ کے ایلچی جناب ٹورونس لینڈ نے بھی محترمہ شرین کے قتل کی فوری اور جامع تحقیقات کا مطالبہ کیا اور ذمہ داروں کا احتساب کرنے کا مطالبہ کیا۔ اسی طرح آزادیوں کا دفاع کرنے والے سینٹر کے ڈائریکٹر نے کہا کہ یہ اسرائیلی قابض دستوں کا طے شدہ حملہ تھا۔ فلسطین کی میڈیا منسٹری نے کہا ہے کہ محترمہ ابو عقلہ کے قتل کے بھیانک واقعے کا تقاضا ہے کہ انصاف کا بول بالا کرنے اور اسرائیل کا احتساب کرنے کے لیے فلسطینی، عربی اور عالمی کوششوں میں اضافہ کیا جائے۔ وزارت نے مزید کہا کہ اس مقصد کے حصول کے لیے وہ اضافی کوششیں شروع کر رہی ہے۔ اقوام متحدہ میں فلسطین کے مندوب نے اس بہیمانہ قتل کی عالمی تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ ادھر اسلامی مزاحمتی تحریک حماس نے واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل نے یہ قتل جان بوجھ کر کیا ہے اور اسرائیل کے مظالم کی حقیقت کبھی چھپ نہیں سکتی۔ ادھر امریکہ، برطانیہ اور یورپی یونین نے بھی مطالبہ کیا کہ محترمہ شرین ابو عقلہ کے قتل کی فوری، جامع اور شفاف تحقیقات کی جائیں۔ شرین ابو عقلہ جو کبھی خبریں دیتی تھیں اور اسرائیلی مظالم کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرتی تھیں، آج خود ایک خبر ہو گئی ہیں۔ بیلجیم کے دارالحکومت برسلز میں قطر کے لیبر منسٹر ڈاکٹر علی بن سمیخ المری نے یورپی پارلیمنٹ کی اسپیکر محترمہ روبرٹا متسولا کے ساتھ ملاقات کی، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور لیبر کے شعبوں میں مشترکہ تعاون کو بڑھانے کے طریقوں پر غور کیا گیا۔ جناب المری نے محترمہ روبرٹا کو یورپی پارلیمان کی اسپیکر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر نے داعش تنظیم کا خاتمہ کرنے کے لیے بنائے گئے عالمی اتحاد کے ممبر ملکوں کے وزارتی اجلاس میں شرکت کی۔ یہ اجلاس موراکو کے شہر مراکش میں ہوا، جہاں قطری وفد کی قیادت وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی نے کی۔ اپنی تقریر میں جناب المریخی نے داعش کو ہمیشہ کے لیے شکست دینے کے حوالے سے تمام ممبر ملکوں کی فعال شرکت پر ان کا شکریہ ادا کیا اور زور دے کر کہا کہ سفارتکاری اور ثالثی کے ذریعے دہشت گردی کے بنیادی اسباب سے نمٹنے کے لیے ایک جامع نہج اختیار کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ قطر کا یہی موقف ہے اور یہ موقف اس کی خارجہ پالیسی کا بنیادی عنصر ہے۔ اس کے علاوہ تعلیم کے کردار اور اقتصادی خوشحالی کو بھی نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے۔ اجلاس کی سائیڈ لائن پر وزیر مملکت نے جمہوریہ چیک اور جمہوریہ وسطی افریقہ کے وزرائے خارجہ کے ساتھ الگ الگ ملاقات کی اور مشترکہ دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ یوکرین نے اعلان کیا ہے کہ اس کے فوجی دستوں نے خارکیو شہر کے قریب روس پر جوابی حملے میں پیش قدمی کی ہے، جبکہ روسی وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ فوجی دستوں اور روس نواز علیحدگی پسندوں نے لوگانسک میں یوکرینی فوج کی ڈیفنس لائن کو توڑ دیا ہے اور اب وہ صوبے کے انتظامی علاقے تک پہنچ گئے ہیں۔ دریں اثنا امریکہ اور مغربی ملکوں کے اہلکاروں نے کہا ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوتن ایک لمبی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں۔ اسی دوران G7 یعنی 7 بڑے صنعتی ملکوں کے وزرائے خارجہ نے جرمنی میں اجلاس بلایا، جس کے دوران خاص طور پر یوکرین روس جنگ اور یوکرین کو مزید فوجی امداد فراہم کرنے کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ چیک ریپبلک کے صدر نے یوکرین کی فوج کے شانہ بشانہ لڑنے کے خواہش مند چیک باشندوں کو جوائن کرنے کی اجازت دے دی ہے، حالانکہ ملک کا قانون چیک شہریوں کو بیرون ملک لڑائی میں حصہ لینے کی اجازت نہیں دیتا۔ ادھر عمان کے دارالحکومت مسقط میں سلطان عمان ہیثم بن طارق کے ساتھ روس کے وزیر خارجہ جناب سرگئی لیوروف نے ملاقات کی، جس کے دوران سلطان عمان نے کہا کہ لڑائی کے دوران بین الاقوامی قانون کا پاس و لحاظ رکھنا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ بات چیت کے ذریعے سیاسی اور سفارتی حل نکالا جانا چاہیے۔ اور مصری فوج نے اعلان کیا ہے کہ ایک افسر سمیت اس کے 5 اہلکار اس وقت ہلاک ہو گئے جب وہ صحرائے سینا کے شمال میں مسلح جنگجوؤں کے حملے کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے۔ فائرنگ کے تبادلے میں 7 مسلح جنگجو بھی مارے گئے
اور بڑی مقدار میں اسلحہ بارود اور دیگر فوجی آلات برآمد کیے گئے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک دفعہ پھر سن لیجیے۔ قطری کابینہ نے سامان اور سروسز کے ریٹس میں اضافے کے اصول و ضوابط کے متعلق ایک ڈرافٹ بل کی منظوری دے دی ہے۔ قطر نے الجزیرہ چینل کی خاتون صحافی محترمہ شرین ابو عقلے کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ قابض اسرائیلی فوج کے بھیانک جرائم کا احتساب کیا جائے۔ عالمی اور عربی سطح پر محترمہ شرین ابو عقلے کے قتل کی مذمت کی جا رہی ہے اور اس بھیانک جرم کی شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ روس یوکرین جنگ سے آنے والی تازہ اطلاعات کے مطابق خارکیو شہر کے قریب یوکرین کی فوج نے جوابی حملے میں پیش قدمی کی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون جابر حسین کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔